बैक वंस अगैन हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन जो कि 5 अगस्त के तनाज़ुर में आज अब तक टेलीविजन पर आप सुबह से देख रहे हैं। आज पाकिस्तान और मकबूजा कश्मीर में भारतीय मुजालिम के खिलाफ यौम इस्तेसाल मनाया गया। पाकिस्तानी कौम ने मजलूम कश्मीरियों के साथ भरपूर इजहार यकजहती किया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज बिजी दिन गुजारा। मुज़फ्फराबाद में वो मुज़ाहमती दीवार का इफ्तिताह भी किया। उसके बाद एक वॉक थी, एक शॉर्ट वॉक थी जो कि इन प्रोटेस्ट की गई। उससे पहले हमने देखा कि यहाँ इस्लामाबाद में भी एक वॉक की गई जिसमें फॉरेन मिनिस्टर भी शामिल हुए। खिताब भी किया प्राइम मिनिस्टर ने वहाँ पर असेंबली में। क्या कहा उन्होंने, लेट्स वॉच इट। कम से कम दुनिया की नजरों में अब कश्मीर आ गया। इसका मतलब ये कि जिस तरह का ये जुल्म करना चाहते थे उनको क्रश करने के लिए वो नहीं कर सकते। जुल्म कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन जो मेरे ख्याल में जो इनका प्लान था, जिस तरह इन्होंने फौज, वो जुल्म नहीं हुआ। और मैं अपनी पाकिस्तान को हम क्रेडिट, अपनी गवर्नमेंट को हम क्रेडिट देते हैं कि हमने जो इसको उठाया इंटरनेशनली, उसकी वजह से ये वो नहीं कर सके। दूसरी जानिब भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने बाबरी मस्जिद की जगह मुतनाज़ा राम मंदिर की तामीर का इफ्तिताह कर दिया है। इस तरह भारत ने अपने आप को सेकुलर रियासत के बजाय एक इंतहा पसंद हिंदू मुल्क होने पर मोहर साबित कर दी है। ये बात भी नजर आ रही है कि 5 अगस्त का दिन नरेंद्र मोदी ने बहुत सोच समझ कर चुना था। ये बात भी अब वाज़े हो चुकी है कि बाबरी मस्जिद के हवाले से जो अफसोसनाक वाक़यात हुए थे वो एक डिज़ाइन के तहत ही हुए थे। और शायद एक परेशान कुन मगर रियलिस्टिक असेसमेंट यही है कि आइंदा आने वाले दिनों में आप ऐसे और भी बहुत सारे वाक़यात देख सकते हैं। हम ये भी जानते हैं कि इवन ताजमहल के हवाले से भी जो ब्रोशर है वहाँ का, इंडिया का, उसमें अपनी मॉन्यूमेंट्स में जो कि उनकी नामी गिरामी मॉन्यूमेंट्स हैं, ताजमहल का नाम निकाल दिया गया, अगेन एज पार्ट ऑफ दैट आरएसएस आइडियोलॉजी। ऐसा लगता है कि भारत अपनी मुस्लिम हेरिटेज बिल्कुल ही ख़त्म कर देना चाहता है, ये सोचे समझे बगैर कि जो मुसलमान एक बड़ी तादाद में भारत में रहते हैं उनके दिलों पर क्या गुजर रही होगी। सो आज जबकि हम अपना इजहार यकजहती कश्मीरियों के साथ कर रहे हैं, ये इजहार यकजहती तमाम मुस्लिम्स के साथ, उनके साथ भी है जो भारत में मौजूद हैं, क्योंकि नरेंद्र मोदी की पॉलिसी सिर्फ कश्मीर तक ही महदूद नहीं है। ऐसे लगता है कि वो इन डिनाइल हैं अपनी तमाम माइनॉरिटीज से, खास तौर पर तमाम मुस्लिम माइनॉरिटी से। क्या कह रहे थे नरेंद्र मोदी जिस वक्त वो उस मंदिर का इफ्तिताह कर रहे थे जहां पर कभी बाबरी मस्जिद हुआ करती थी। लेट्स वॉच दैट। बीबीसी ने इसे नेहरू के सेकुलर दौर के खात्मे की जानिब एक बड़ा कदम करार दिया है। बीबीसी ने यह लिखा है कि जब वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 5 अगस्त को राम मंदिर का संगे बुनियाद रखेंगे तो वो हिंदुत्व की तहरीक के लिए एक तारीखी लम्हा होगा। ये भी लिख रहा है बीबीसी के इस इक़दाम से ये भी तय होगा कि हिंदुत्व को दूसरे मज़ाहिब के मुकाबले में ज्यादा तरजीह मिलेगी। यह आखिरी बार नहीं होगा जब मोदी हुकूमत हिंदुत्व के एजेंडा को कौमी सतह पर ले जाएगी। ये वही दिन है जिस दिन जम्मू और कश्मीर की खुद मुख्तारी छीन ली गई थी और इसी तारीख पर बाबरी मस्जिद की जगह राम मंदिर को खड़ा करना, इन दोनों इक़दामात का एक मकसद है। इंडिया को एक हिंदू कौम या हिंदू राष्ट्र बनाना और इंडिया की जो सकाफत है, यानी एक हेरिटेज है, जो आइन का एक हिस्सा है, उसको कमजोर कर देना। ये भी हम जानते हैं कि माजी में अगर आप बहुत दूर दूर तक देखें तो आपको कोई बहुत ज्यादा एम्पावर्ड हिंदू स्टेट एज सच नहीं मिलती। बड़े लंबे अरसे तक मुसलमान इस इलाके में जो थे उनकी हुकूमत रही, और जब पाकिस्तान बना या इंडिया बना 1947 में, उसके बाद भी भारत ने अपने आप को एक सेकुलर मुल्क के तौर पे बावर कराने की कोशिश की, अगरचे वहां पे हिंदू ज्यादा अक्सरियत में थे। मगर अब ये लग रहा है कि टाइम्स हैव कंप्लीटली चेंज, और जब जिन्ना ने हमें 2 नेशन थ्योरी बताई थी और जो हमें बताया था मोहम्मद अली जिन्ना ने, जिस खतरे का इजहार किया था, आज वो खतरा आपको भरपूर तरीके से मंडलाता हुआ नजर आ रहा है। वी विल बी बैक राइट आफ्टर ब्रेक। And
वेलकम बैक। कश्मीरियों के साथ यकजहती दिखा रहा है आज पाकिस्तान। बड़ा अहम दिन था आज, मगर आगे आने वाले दिनों में भी हमें नजर आ रहा है कि ये मामलात यहाँ पर नहीं रुकेंगे। 5 अगस्त को अगर पिछले साल कश्मीरियों के हकूक पामाल किए गए थे, तो इस साल राम मंदिर की इनॉग्रेशन भी बहुत सिंबॉलिक है। फारूक सत्तार साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन द प्रोग्राम। अब हमें नजर ये आ रहा है कि भारत की जहरियत सिर्फ कश्मीरियों तक नहीं, ओवरऑल मुसलमानों के खिलाफ एक महाज बनता हुआ नजर आ रहा है, जिसमें भारत हिंदुत्व पॉलिसी को फॉलो करता हुआ अपनी अक्सरियत पे तवज्जो दे रहा है। ये इस खित्ते के लिए कितना खतरनाक हो सकता है? मैं समझता हूं कि भारत और मोदी सरकार की ये सोच, ये सिर्फ इस खित्ते के लिए एक बाइस तशवीश बात नहीं है, और सिर्फ इस खित्ते के अमन के लिए चैलेंज नहीं है, बल्कि ये सोच आज अगर आलमी अमन को खतरात का जायजा लें तो उनमें अगर सबसे बड़ा खतरा है आलमी अमन को कोई, तो वो भारत और मोदी सरकार की जो मौजूदा सोच है और जिस खौफनाक तरीके से वो हिंदुस्तान की अपनी, भारत की अपनी सियासत, मईशत और माशरत, जिस पे उसने पूरी दुनिया में अपना एक मसनूई जो है वो चेहरा दुनिया को दिखाया हुआ था, उस पर से भी बहुत तेज़ी से नकाब जो है वो उठ रहा है। और भारत का, मोदी सरकार का और दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत और एक जो सेक्युलरिज्म का एक बहुत बड़ा जो मिथ क्रिएट किया था, ये मौजूदा पॉलिसियां पिछले साल एब्रोगेशन आर्टिकल 370 और 35A का, जिससे जो थोड़ी बहुत खुद मुख्तारी कश्मीर के खित्ते को दी थी उन्होंने, वो भी उन्होंने वापस ले ली। और इस साल ये राम मंदिर का संगे बुनियाद रखना बाबरी मस्जिद की जगह पर, मैं समझता हूं कि ये मोदी सरकार ने भारत के सेक्युलरिज्म और बड़ी जमहूरियत होने के दावे के ताबूत में आखिरी कील ठोक दी है। अब आलमी ज़मीर को झंझोड़ना है, बेदार करना है और उसे ये बावर कराना है कि मसला कश्मीर के मुस्तकिल हल के बगैर भारत में जो अक़लियतें हैं उनको किसी किस्म का तहफ़्फ़ुज़ फराम किए बगैर अगर कोई अक़वाम मुत्तहिदा की, आलम अक़वाम की, उन्हें अगर कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिलता है, तो ये पूरी दुनिया को ये सोच और ये जो जारहाना अज़ाइम है, ये पूरी दुनिया के अमन को तबाह बर्बाद कर देंगे। मैं तो इसका खुलासा इसी तरह निकालता हूं। साहब, ये तो हम थोड़ा सा फॉरवर्ड बात कहते हैं, थोड़ा सा अगर हम माजी में चले जाएं, आपके दादा परदादा, मेरे दादा परदादा, ये वो लोग थे जो एक विजन के साथ इस मुल्क में आए थे। 2 नेशन थ्योरी जो उस वक्त जिन्ना ने हमें बताया, क्या हम आज समझ रहे हैं जो भारत में हो रहा है, हम ये भी समझ रहे हैं जहाँ पे हमें उनकी अक़लियतों के साथ पूरा खुलूस के साथ शामिल हैं, मगर क्या हम इस विजन को भी दाद देंगे जो कि हमें मोहम्मद अली जिन्ना ने इतने साल पहले बता दिया था और जिसको फॉलो करते हुए हमारे जो ग्रैंड पेरेंट्स थे इतनी बड़ी कुर्बानियां देते हुए यहाँ पर आए, अपना खून शामिल किया? क्या आज हमें उसको खराज तहसीन नहीं पेश करना चाहिए? मैं समझता हूँ कि इसमें अब कोई कलाम नहीं रहा, कोई दो राय नहीं है कि जो फादर ऑफ द नेशन कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का और उनके साथ जो अकाबरीन थे, उनका विज़न था कि जिस बुनियाद पर उन्होंने ये 2 कौमी नज़रिया दिया था, इसमें मुसलमान और हिंदुओं के अलावा दीगर मज़ाहिब के लोग भी मौजूद हैं, लेकिन ये जो हिंदुत्व वाली सोच है, जो ये RSS का एजेंडा, जो BJP की बज़ाहिर सियासी शक्ल में पूरे भारत में उसकी माशरत, सियासत, मईशत में सराहियत करके अब सरहदों से बाहर निकल कर इस पूरे खित्ते को गैर मुस्तहकम कर रहा है, पूरी दुनिया को गैर मुस्तहकम कर रहा है। मैं समझता हूँ कि मोदी सरकार की ये जो पॉलिसियाँ हैं, उसने इस बात पर मोहर तस्दीक शब्द की है कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का विजन 100% दुरुस्त था। वो दूरबीन थे, वो फार साइटेड थे और उन्होंने बहुत पहले ये महसूस कर लिया था कि मुसलमानों के लिए एक जाए पनाह होनी चाहिए। जो पाकिस्तान के नाम से जब एक तहरीक पाकिस्तान, क़याम पाकिस्तान की जद्दोजहद शुरू हुई और बहुत अरसे तक फिर ये पाकिस्तान के क़याम के बाद भी ये बात बहस में रही, उसकी वजह यही थी कि भारत ने सेक्युलरिज्म का ये जो नकाब ओढ़ा हुआ था, वो इतनी बड़ी हिमाकत है कि शायद
میں سمجھتا ہوں کہ بھارت کو خود اس بات پر پشیمان بھی ہونا پڑے گا, پچھتانا بھی پڑے گا. اگر اسے اپنی تباہی کی کوئی فکر ہے, دنیا کو تو اس نے غیر مستحکم اور غیر متوازن کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے, لیکن اس میں تباہی بربادی کا آغاز بھارت کے اندر سے ہوگا. بھارت کی تقسیم در تقسیم کا آغاز بھارت کے اندر سے ہوگا. اس کی سوسائٹی کی فریگمنٹیشن, اس کی اسپلٹ, اس کا آغاز بھارت کے اندر سے ہوگا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا نے ایک سال میں کوششیں کر لی. جو یہ لاک ڈاؤن بھی رہا, پہلے صرف بنیادی حقوق سے محروم رکھا گیا تھا وہاں کے لوگوں کو, اور اس میں اگر 70-80% مسلمانوں کی آبادی ہے تو باقی 20% وہاں پر دیگر مذاہب کے لوگ بھی رہتے ہیں. جنت نظیر وادی ہے کشمیر میں, یا جو انڈین ہیلڈ کشمیر ہے اس میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب پاکستان میں بھی اس بارے میں کوئی ابہام نہیں ہے کہ ہمیں اب زیادہ یکسوئی کے ساتھ, زیادہ استقامت کے ساتھ یہ 2 نیشن تھیوری کی ریوائیول کے لیے اور اس کی آج کے دور میں جو اہمیت ہو سکتی ہے اس کے لیے ہمیں بر صغیر کے تمام مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کرنے کے لیے ہمیں کوئی اقدام کرنا ہوگا, اور پاکستان کو اس میں لیڈ لینی ہوگی. اور یہاں تک کہ میں سمجھتا ہوں کہ بنگلہ دیش جو اسی بر صغیر کا حصہ رہا ہے, اور باقی جو مسلمان ہیں اس خطے کے, ان کا بھی اس میں کوئی کلیدی رول ہونا چاہیے. جب ہم یہ بات کرتے ہیں اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اپنی اقلیتوں کو انسیکیور کرنے جا رہے ہیں. وہ ہمارا اٹوٹ انگ ہیں, وہ ہمارا حصہ ہیں, وہ پاکستانی قوم کا لازم اور ملزوم پاکستانی قوم کا ایک انٹیگرل پارٹ ہے. تو انہیں عدم تحفظ کی ضرورت نہیں ہے, لیکن یہ ظلم اور ناانصافی کو روکنے, جاہریت کو روکنے, یہ جو ہیجیمنی ہے اس کو روکنے کے لیے اب یہ اس تھیوری کو کہیں نہ کہیں اس کی ریوائیول کی ضرورت ہے. آئی تھنک آپ نے بڑی خوبصورتی سے پوری بات کو سمجھایا ہے, کیونکہ بالکل بھی اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ کسی بھی مائنورٹی کو کرٹیل کیا جائے, لیکن یہ نظر آ رہا تھا محمد علی جناح کو اتنے سال پہلے, اور یہ بات اب بھارت میں بھی کہی جا رہی ہے کہ جناح کے ویژن کو انڈورس کر رہی ہیں نریندر مودی کی پالیسیز. سیفان, ہم کراچی میں ایک دھماکے کا سنا جہاں پہ جماعت اسلامی کی ریلی تھی, اس کے بارے میں بھی بتائیے گا. اینڈ دین آبویسلی آپ کشمیر کے حوالے سے جو بات کہنا چاہتے ہیں, فاروق ستار صاحب سے بھی جو سوال کرنا چاہتے ہیں. جی بھیا, کیونکہ ابھی دہشت گردی کی بات ہے, انفلٹریشن کی بات ہے, تو بھیا ابھی مسلسل ہم دیکھتے ہیں کلبھشن یادو کا معاملہ ہو یا کراچی شہر کو, تو بالخصوص بلوچستان اور کراچی آپ دیکھیں سندھ میں, تو یہاں اسپیسیفکلی ڈیزائن کے ساتھ باقاعدہ یہاں کا جو امن ہے اس کو سبوتاژ کرنے کی بار بار کوششیں ہوئی ہیں. اب ابھی بھی کچھ دیر قبل حافظ نعیم الرحمان صاحب ہمارے ساتھ ٹرانسمیشن میں تھے دوپہر میں 1 سے 3 کے درمیان, اور وہ بتا رہے تھے کہ جماعت اسلامی کی آج ریلی, یا جماعت اسلامی جو بھی آج پروگرام رکھتی ہے, لیکن انفارچونیٹ ہے کہ آج جماعت اسلامی کی ریلی میں کچھ ہی دیر قبل بیت المکرم مسجد کے نزدیک جو ہے ابھی تک جو اطلاعات ہیں کریکر سے حملہ کیا گیا, اور ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں اس کے مطابق یہ کوئی سیپریٹسٹ گروپ ہے, اسی نے اس کو جو ہے ذمہ داری قبول کی ہے. تو ہم کہہ سکتے ہیں وداؤٹ اینی ڈاؤٹ, کیونکہ زیادہ تر یہ جو گروپس ہیں جو ٹیررزم کر رہے ہیں, اس سے پہلے اسی طرح کے کریکر اٹیکس جو ہیں وہ رینجرز کی گاڑیوں پر ہوئے سندھ کے مختلف شہروں میں, جس کی ذمہ داری بھی بعد میں اسی گروپ نے قبول کی تھی. یہ پراکسیز ہیں سارے, اور ہمیں پتہ ہے کہ کن کی پراکسیز ہیں, کس کی پراکسیز ہیں, کیونکہ اس میں MQM لندن بھی کہا جاتا ہے کہ ایک شامل ہے, اس میں دیگر اور بھی کچھ اس وقت گروپس ہیں جو مل کر ایک گروپ بنا چکے ہیں اور جو بھارت کی فنڈنگ کے ساتھ یہ ساری ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں. تو یہ تو وہ ڈیزائن ہے انڈیا کے جو سامنے آ رہے ہیں. اور جس طرح آپ بتا رہی تھی مینٹالٹی کی بات, تو نریندر مودی شاید اب اس اپنے ملک تک نہیں رکنے والا, وہ اس خطے تک اپنے عزائم کو پھیلانا چاہتا ہے. اور وہ جو نقشہ اکتوبر 2019 سے, کیونکہ میں حیران ہوں کہ بہت سے لوگ کرٹیسائز کر رہے ہیں پرائم منسٹر عمران خان کو کہ یہ نقشہ جاری کیوں کیا, اس پہ مذاق اڑا رہے ہیں. تو جب اکتوبر 2019 میں انڈیا نے نقشہ جاری کر دیا تھا جس کے اندر آزاد کشمیر گلگت بلتستان کو بھارت کا حصہ بتا دیا تھا, تو اس وقت کوئی کرٹیسائز نہیں کر رہا تھا, نہ اس وقت ہم نے کوئی یہاں پر دیکھا کہ اتنی زیادہ اس پہ تنقید ہوئی, نہ کچھ ہوا. اب پاکستان نے جب یہ نقشہ جاری کیا تو پاکستان کی حکومت پہ تنقید ہو رہی ہے, بجائے اس کے کہ اس ویژن کو ہم کہیں کہ ہاں جی ہم اچیو کریں گے, ہمارا ایک پولیٹیکل ویژن ہے, ہمارا ایک پولیٹیکل ہم ایک دیکھ رہے ہیں کہ ہم ایسا کرنے جا رہے ہیں. اور ایسے وقت میں جب نریندر مودی پوری طرح سے اس وقت جو ہے وہ اپنے آب و تاب کے ساتھ دہشت گردی پھیلا بھی رہا ہے, نہ صرف اپنے ملک میں. فریہ, اگر آپ نے دیکھا جو ویڈیو ریسنٹلی وائرل ہوئی تھی جس میں ایک مسلمان جو تھا, اقلیتوں کے ساتھ تو ظلم ہو ہی رہا ہے, ایک مسلمان جس پہ یہ کہا گیا کہ شاید وہ قربانی کا گوشت لے کے جا رہا ہے گائے کا,
اور پھر اس کو کس طرح سے نشانہ بنایا گیا, اور پھر اس پر آپ میڈیا تو چھوڑیں, پولیس فورس کو دیکھیں, وہاں پہ ریپ ہوئے ہیں بچیوں کے 5-5 6-6 سال کی, اور پولیس نے کچھ نہیں کیا. وہاں پر مسلمانوں کے ساتھ جیسے گوشت کے معاملے کے اوپر ہوا تو پولیس نے کچھ نہیں کیا, اور پولیس نے اگر کچھ کیا بھی تو الٹا دوسرے پارٹی کو بچانے کے لیے کچھ کیا. وہاں کی پولیس بھی اس پوری مینٹالٹی کے ساتھ, اور وہاں کی جوڈیشری بھی پوری مینٹالٹی کو اس وقت ہو چکی ہے, سرایت کر چکی ہے ساری مینٹالٹی. تو اٹ از ویری انفارچونیٹ. اور جیسا فاروق ستار صاحب نے کہا کہ بنگلہ دیش ہمیں اس خطے کے علاوہ چین کے ساتھ بھی مل کر آگے بڑھنا ہوگا. ہمارا اسٹریٹجک پارٹنر ہے, معاشی پارٹنر بھی الگ ہے, اسٹریٹجک پارٹنر بھی الگ ہے, لداخ میں بھی اس کا اپنا بھی انٹرسٹ ہے. تو ڈیفینیٹلی پاکستان نے, کیونکہ کل شبلی فراز صاحب نے کہا بھی تھا کہ جو نقشہ جاری کیا ہے اس میں چین کا بھی انپٹ ہے, چین کے ساتھ بھی تمام روابط ہوئے ہیں, اس کے بعد یہ نقشہ جاری ہوا ہے. تو چین کو شامل کر کر ہی آگے بڑھا جا سکتا ہے اس خطے کے دیگر ممالک کو. حسینہ واجد صاحبہ سے پرائم منسٹر صاحب نے رابطہ کیا تھا کچھ دن قبل. ایران چابہار پورٹ کے اوپر کہا جاتا ہے بھارت کو نکال چکا ہے. تو ایک نیا ایک بلاک بن سکتا ہے. اپارچونٹی پاکستان کے لیے ایک اپارچونٹی ہے, اس کو کیپٹلائز کرنا چاہیے, اور ایک اس طرف بڑھ کر بھارت کے خلاف بھارت کے عزائم کو پوری دنیا کے سامنے بے نقاب کرنا چاہیے. میرے خیال سے ویری امپورٹنٹ اینڈ ویری رائٹلی سیٹ. ہمیں ایک وقفے کی طرف جانا پڑ رہا ہے, وقفے کے بعد ہم مزید بات کریں گے, کیونکہ معاملہ اب ہم جیسے ہیں کشمیر سے بڑھ کے یہ ایک ریجنل تھریٹ بنتی جا رہی ہے. وی ول ٹاک اباؤٹ اٹ رائٹ آفٹر بریک. ویلکم بیک. کشمیر کے ساتھ یوم یکجہتی بھی منا رہے ہیں, یوم استحصال بھی آبزرو ہو رہا ہے پاکستان میں. نیوز ویک میں انڈیا وائلیٹنگ کشمیریز بیسک رائٹس سیز ہیومن رائٹس واچ, ان کی ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ دہلی مسٹ ریلیز پولیٹیکل ڈیٹینیز, ہولڈ دا رائٹ ٹو فری اسپیچ, ریسٹور فل انٹرنیٹ ایکسیس. ہم بار بار آپ کو بھی بتا رہے ہیں کہ انٹرنیشنل میڈیا سے بھی پریشر بلڈ کیا جا رہا ہے بھارت میں, لیکن مسلسل بھارت کی طرف سے جارحیت بھی جاری ہے, اور ایسے لگ رہا ہے کہ کشمیر سے نکل کر معاملہ اب تمام مسلمانوں پر اور اقلیتوں کی طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. لیاقت بلوچ صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. کشمیر جماعت اسلامی کے لیے ایک بڑا اہم ایشو رہا ہے, بڑا سینسٹیو ایشو رہا ہے. آج آپ کی ریلی پر جو اٹیک ہوا اس کے حوالے سے بھی بتائیے گا, اور جماعت اسلامی کیا سولوشن سجیسٹ کرتی ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ فریہ صاحبہ. آج پوری قوم نے 5 اگست کے حوالے سے یوم سیاہ بھی منایا ہے, اور فاشسٹ مودی کے جو اقدامات ہیں اس کی بھی مذمت کی ہے. کشمیریوں کے ساتھ اپنے لازوال یکجہتی کا اظہار بھی کیا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ پاکستان کے جس سے کشمیریوں کی بڑی توقعات ہیں, اور پاکستان ایک ایسے نازک مرحلے پر ایک کاسمیٹک اقدامات کر رہا ہے, اس کے لیے بھی پوری قوم کا مطالبہ ہے کہ اب ایک واضح دو ٹوک موقف کے ساتھ قومی پالیسی اختیار کی جائے. کراچی میں جماعت اسلامی کی ریلی پر جو بم دھماکہ کیا گیا ہے, جس میں کوئی 15-16 کارکنان زخمی ہوئے ہیں, 3-4 کی حالت نازک ہے, ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ کراچی میں جو انڈین سلیپر سیل ہے وہ پہلے سے بھی ایکٹیو ہے, اور وہی لوگ اس کے اندر ملوث ہیں کہ جو کشمیر کے اندر بھی ظلم کر رہے ہیں اور پاکستان میں بھی دہشت گردی کر رہے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ آج کا دن اسی چیز کے لیے ہے کہ مودی نے جو ریاست جموں و کشمیر پر ناجائز قبضے کے بعد اس کو ہڑپ کرنے کے اقدامات کیے, جو سرین غیر آئینی بھی ہیں, غیر انسانی بھی ہیں, اور تمام عالمی جو مسلمہ قوانین ہیں, اقدار ہیں, ان کی بھی پامالی کی گئی ہے. اور آپ نے دیکھا کہ بھی 1 سال ہو گیا ہے کہ طویل ترین لاک ڈاؤن ہے. کشمیریوں نے تو نہ سرنڈر کیا ہے, نہ اپنا سفر ڈالا ہے, وہ جانیں بھی قربان کر رہے ہیں, اپنے مال و اسباب بھی قربان کر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی قیادت اور کارکنان بھی جیلوں میں ہیں. لیکن اس کے باوجود ان کا ارادہ بالکل مصمم ہے کہ وہ کسی صورت میں بھی بھارت کی بالادستی کو قبول نہیں کریں گے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ بھی پاکستان کے 22 کروڑ عوام تو کشمیریوں کے پشتیبان ہیں, لیکن پاکستان میں اصل مسئلہ یہ بنا ہوا ہے, جتنے بھی مواقع میسر آتے ہیں ان تمام مواقعوں کو ضائع کر دیا جاتا ہے.
اور اب بھی یہی صورتحال ہے کہ بھی 5 اگست کے بعد کشمیریوں کی جو جدوجہد نے بھارت کو بے نقاب کیا، اس کے سیکولرزم کو بے نقاب کیا، بھارت کے اندر مسلمانوں اور اقلیتوں پر جو مظالم ہوئے اس سے اس کا چہرہ اور سیکولرزم کا چہرہ بے نقاب ہو گیا. لیکن پاکستان کی طرف سے جو ایک متفقہ قومی پالیسی کہ جس میں ہم کشمیر کے مقدمے کو سفارتی محاذ پر بھی اور سیاسی محاذ پر بھی لڑیں، اس طرف کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. اب یہ حیران کن بات ہے کہ بھی کشمیر ہائی وے جو پوری کشمیر کی آئیڈینٹی کی شناخت کرتی ہے اس کو محدود کر کے سری نگر کی شکل دے دینا اور اس موقع پر زخموں پر نمک چھڑکنے کے مترادف ہے کہ وہ تو کشمیر کو ہڑپ کر رہا ہے اور ہم صرف نقشے پیش کر رہے ہیں. کیونکہ ایک سیریز آف سٹیپس ہے جس میں اشارہ کا نام تبدیل کرنا، سیاسی طور پہ نقشہ جاری کرنا، پھر پرائم منسٹر آج آزاد کشمیر میں تھے اور دیگر مختلف معاملات ہیں، یا آپ یونائٹڈ نیشن میں پچھلے سال کی ان کی تقریر کہہ لیں یا سفارتی محاذ. آپ کے خیال سے اس سے بہتر کارکردگی ہونی چاہیے تھی حکومت کی؟ میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں تقریروں کی تو ہمارے ہاں کمی نہیں ہے. ٹویٹ کر دینا، ای میل کر دینا، ٹیلی فونک باتیں کر لینا، یہ تمام وہ چیزیں ہیں کہ جو نمائشی ہیں. اصل چیز تو یہ ہے کہ کشمیری اس موقع پر کوئی پاکستان کے نئے نقشے کی نہیں، وہ تو ایک عملی مدد کے منتظر ہیں. وہاں مائیں لوٹ رہی ہیں، بیٹیوں کی عصمتیں لوٹ رہی ہیں، نوجوانوں کو تباہ و برباد کیا جا رہا ہے اور بھارت کی جو ناجائز قابض افواج ہیں وہ ظلم کی انتہا کر رہی ہیں. ہم نہ سفارتی محاذ پر اس افینس کے ساتھ موجود ہیں اور نہ ہی ہم جہاد کا نام لینے کے لیے تیار ہیں، اور ہمارے ایل او سی کے ساتھ ساتھ سول آبادیوں کو تباہ و برباد کیا جاتا ہے. اور ہم سب یہی بات کہتے رہیں کہ آخری گولی تک لڑیں گے. جب تک پہلی گولی نہیں چلے گی تو آخری کی باری کب آئے گی؟ ویری انٹرسٹنگ. لیکن بھائی صاحب اگر اجازت دیں تو یہ بات لے کے مہر صاحبہ کے سامنے آتے ہیں. مہر آپ سوال بھی کر سکتی ہیں لیاقت بلوچ صاحب یا فاروق ستار صاحب سے، بٹ یہ جو پریشر ہے پاکستان کے اوپر بھی، اور یہ ہم پچھلے سال سے دیکھ رہے ہیں، اپوزیشن کی طرف سے شدید پریشر تھا پرائم منسٹر عمران خان پہ بھی، ان کی گورنمنٹ پہ بھی. جس وقت وہ لاسٹ ایئر گئے تھے کشمیر تو بار بار خان صاحب ان لوگوں کو منع کر رہے تھے کہ آپ لوگوں نے نہیں مارچ کرنا ایل او سی کی طرف. لوگ پریشرائز کر رہے تھے کہ ہم ریڈی ہیں. سو اس پریشر کو کیسے ٹیکل کر رہی ہے گورنمنٹ؟ مجھے تو یہ باتیں سن کے مجھے اتنی حیرت ہوتی ہے کہ 2020 میں لوگ ایک ایسے ملک میں جو کرونا وائرس پینڈیمک کو ہٹا دیں، ایک تھرڈ ورلڈ کنٹری ہے، ڈیولپنگ کنٹری ہے، ملینز آف پیپل لیو انڈر دا پاورٹی لائن، سر پیر ہماری اکانومی کا نہیں، ان امپلائمنٹ ہے، انفلیشن ہے، لوگ بھوکے مر رہے ہیں اور ہماری اکنامک پاور نہیں ہے. اور آج کے دن میں یہ سجیسٹ کیا جا رہا ہے کہ پلیز انڈیا میں حملہ کر دیں. میں تو اس بات کی آؤٹریجیسنیس پہ پچھلے ایک سال سے حیران ہوں. میں نے ٹی وی شوز میں یہ سنا ہے، میں نے پولیٹیشینز کو کہتے ہوئے سنا ہے. فار انسٹنس پی ایم ایل این والے، ابھی میں آپ کے نیچے شو کے اس شو کے ٹرانسمیشن کے ٹکٹ نیچے پڑھ رہی تھی کہ احسن اقبال صاحب نے کہا اگر مسلم لیگی حکومت ہوتی تو انڈیا کی جرات ہی نہ ہوتی ہے کرنے کی. انڈین جو ان کی اپنی پارٹیز ہیں دہلی کی، جو ان کی انڈین گورنمنٹ کی اپوزیشن پارٹیز ہیں، ان کو نہیں تھا پتا، کشمیری پرو انڈین پارٹیز کو نہیں تھا پتا، لیکن پاکستان کو یہ جرات کرنی، پاکستان نے کچھ کرنا تھا اور پاکستان نے انڈیا کو روک لینا تھا. مجھے اس بات پوری ان کی جو کانگریس اور باقی پارٹیز دے ایرپٹیڈ ان آؤٹریج کہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ کیا کرنے والے ہیں. تو اور ساتھ وہ کہتے ہیں، ساتھ احسن اقبال صاحب نے کہا ہے کہ میں پاکستان ایئر فورس کو سلام کرتا ہوں. ساتھ یہ لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان ایک سلیکٹڈ پرائم منسٹر ہیں، یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ بیکڈ اسٹیپ ہے. مجھے تو ان کے کانٹرڈکشنز کی سمجھ نہیں آتی کہ اگر اسٹیبلشمنٹ کے وہ پپٹ ہیں تو پھر اگر اسٹیبلشمنٹ نے نہیں فیصلہ کیا، فوج نے نہیں فیصلہ کیا انڈیا پہ حملہ کرنے کا، تو عمران خان کی بجائے سیدھا فوج کو اٹیک کریں نا، فوج کو کہیں کہ جی حملہ کر دیں، آپ غریب ملک میں ہیں لیکن حملہ کر دیں. ہم لوگ صرف یہ کر سکتے ہیں کہ ڈپلومیٹک ایفرٹس اپنی جاری رکھیں، جو کہ یہ بالکل یہ میری رائے نہیں ہے. یہ پہلی گورنمنٹ ہے جنہوں نے ایکچولی ہر انٹرنیشنل فورم پہ جا کے آواز اٹھائی ہے. لیکن اٹس ٹائم ٹو لک ایٹ دا ریالٹی. پاکستان از ناٹ این اکنامک پاور، اور دنیا میں صرف اور صرف ان ملکوں کی چلتی ہے جن کی کوئی اکنامک ورتھ ہے. انڈیا کو لوگ اس لیے نہیں پسند کرتے کہ وہ
कि वो उनका दोस्त है और पाकिस्तान उनका दुश्मन है। इंडिया उनके लिए इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि इंडिया की इकोनॉमिक माइट ठीक है, दुनिया के लिए obviously opposition का इंडिया बहुत बड़ी point मार्केट of है। view नो लेट मी अलग है। फिनिश बिकॉज लेट मी फिनिश। आज एक वाकया हुआ है कि टाइम स्क्वायर में इंडियन एक राइट विंग ऑर्गेनाइजेशंस ने जो अपने आप को कहते हैं कि हम बीजेपी को रिप्रेजेंट करते हैं, उन्होंने नेस्डेक का एक बोर्ड खरीदा था टाइम स्क्वायर में, जिसपे उन्होंने लॉर्ड राम की तस्वीरें और साथ अयोध्या के टेम्पल की मॉडल की तस्वीरें लगानी थी। वहाँ पे मुस्लिम ग्रुप्स ने, जिसमें सेक्युलर ग्रुप शामिल थे, ह्यूमन राइट्स ग्रुप शामिल थे, एंटी फैशिस्ट ग्रुप शामिल थे, उन सब ने इकट्ठा होकर अपनी आवाज़ निकाली। और इतना बड़ा डायस्पोरा इंडियन होने के बावजूद, इंडियन लॉबी स्ट्रांग होने के बावजूद आज एंड वेलकम बैक। वक्फे पे जाने से पहले ऑपोजिशन और गवर्नमेंट के दरमियान जो दूरियां हैं, खास तौर पर लियाकत बलोच साहब ने कहा कि कश्मीर इशू पर भी नहीं इकट्ठे हो सके। ये बात PMLN ने भी की है। ऑपोजिशन का अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, गवर्नमेंट का अपना पॉइंट ऑफ व्यू है। फारूक सत्तार साहब, आपकी नज़र में कितनी मुत्तहिद है आज कौम कश्मीर के इशू पर? कौम तो मुत्तहिद है, मैं समझता हूँ कि उसमें तो कोई तकसीम नहीं है, कोई तफरीक नहीं है। लेकिन ज़ाहिर है कि सियासी जमातों का अपना एक नुक्ता नज़र होता है, और वो कुछ जमातें हैं जो कश्मीर पर बहुत ज़्यादा एग्रेसिव पॉलिसी के हक़ में हैं और हर तरह की ताकत के इस्तेमाल के भी हक़ में है, और दीगर सियासी जमातें जो हैं वो सिफारती तौर पर, सियासी तौर पर जो है वो कश्मीर के इशू को पूरी दुनिया में सही तरह से उजागर करके फिर इस खित्ते की जो हमारी पोजीशन है उसमें वजह तौर पर सैफान ने भी कहा कि चाइना का एक बहुत बड़ा रोल है, और अभी चाइना के साथ भी भारत ने पंगा लेने की कोशिश की थी तो उसने मुंह की खाई। तो मैं समझता हूँ कि फिर और कश्मीर के तनाज़े में चाइना भी एक फरीक है। ये सिर्फ पाकिस्तान का और भारत का मसला नहीं है, कश्मीरी इसके बजा तौर पर सबसे बड़े और अहम फरीक हैं। लेकिन चीन की का भी जो है वो भारत के साथ ये सरहदी तनाज़ा है कश्मीर के जो है वो खित्ते को लेकर। तो मैं समझता हूँ कि हमें पूरी तरह से सोच समझकर एक बाकायदा मनसूबा बंदी के तहत और एक मुस्तकिल बुनियादों पर और एक बाकायदा जो है वो हमें कश्मीर पर हमारी पॉलिसी की फाइन ट्यूनिंग होती रहनी चाहिए, और पूरी दुनिया में हमारी सिफारतकारी में समंदर पार पाकिस्तान रियलिस्टिकली स्पीकिंग, आपको पिछले 10 साल भी याद होंगे और पिछले 2 साल भी, आपको लगा नहीं कि कश्मीर के इशू पे कम से कम हमने वर्बली ही ज्यादा एग्रेशन देखी है पहले की निस्बत? अब भारत में या अभी की बात कर रहे हैं, हमारी बात कर रहे हैं? पाकिस्तान में देखें, पाकिस्तान में तो जैसे जैसे मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज किसी वजह से भी अपनी अपनी बारियां करके चली गई, अब एक तीसरी सियासी जमात इस वक्त है, बरसरे इख्तिदार है, तो बहुत सारी वो जमातें जो